नहीं, वो मेरे बहनोई हैं, ऊपर से वो बेवा हो चुके हैं। मैं शादी नहीं करूंगी। जब से मिशाल का इंतकाल हुआ था तब से अलीज़े आसिम के बच्चे को संभालती इसके कमरे में चली जाती थी। एक रात इसे सोफे पर सोता देखकर आसिम को मिशाल का गुमान हुआ तो इसके करीब गया। आगा जान ने देखा तो इनकी शादी का फैसला किया। आसिम को भी गुस्सा आया मगर आगा जान ने किसी की ना सुनी और इनका निकाह करवा दिया। आप खुश हो? यही चाहती थी ना तुम मेरी बीवी बनो। आसिम इसके करीब जाने लगा तो इसने इतनी ऊंची चीख मारी कि दरवाजे पर दस्तक होने लगी। सबने आसिम को मशकूक निगाहों से देखा। आसिम ने लॉक लगाते गुस्से से बेड पर फेंक कर, नहीं आसिम भाई, मैं तो पूरे 50,000 लूंगी। मैं आपकी इकलौती साली हूँ, आखिर इतना तो हक बनता है। अलीज़े पिंक कलर के लहंगे को बड़ी मुश्किल से संभालती हुई स्टेज पर गई और दूध का ग्लास अपने हाथों में पकड़कर अपनी कज़न और बहनोई से कहने लगी। मिशाल के चेहरे पर घूंघट था, कोई भी घूंघट के अंदर से इसे नहीं देख सकता था। अगर देख लेता तो 1 मिनट के अंदर ही समझ जाता कि वो इस शादी से खुश नहीं है। सब लोग हल्ला गुल्ला कर रहे थे। अलीज़े की दूसरी कज़न भी इसका साथ दे रही थी, लेकिन आसिम 50,000 देने की हामी नहीं भर रहा था। बस कर दो अलीज़े, बस 10,000 काफ़ी हैं, घर की बात है। जब इसकी माँ ने कहा तो वो मज़ीद शोर मचाने लगी। नहीं आसिम भाई, मैं 50,000 से 1 रुपया भी कम नहीं लूँगी, वरना आज बारात जाएगी नहीं। अलीज़े ने यह कहा तो सब बरों के मुंह बन गए और हमीदा बेगम ने तो बेटी के सर पर हल्का सा थप्पड़ भी लगा दिया। अलीज़े, खुदा का खौफ करो, ये कैसी बातें कर रही हो? बस हटो अब, बस बहुत हुआ तुम्हारा नाटक। रुखसती के लिए देर हो रही है, हमीदा बेगम ने कहा तो अलीज़े थोड़ा बहुत गुस्से में आ गई। अम्मी क्या है, आप तो कभी मुझे मस्ती करने ही नहीं देती। आसिम भाई, आप सुन रहे हैं ना, मैं 50,000 रुपये मांग रही हूँ, इससे मैं 1 रुपया भी कम नहीं दूंगी। वरना ये कहकर वो खामोश हो गए। जो वो आगे कहने वाली थी वो कहने की वो हिम्मत नहीं रखती थी। वो ये कहना चाह रही थी कि वो इनकी साली नहीं बनेगी, हालांकि निकाह हो चुका था और वो इनके अब कज़न ही नहीं बल्कि साली भी थी। आसिम जो अपनी दुल्हन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर बैठा था, इससे भी लग रहा था कि जैसे मिशाल के साथ कोई ना कोई मसला तो है, क्योंकि ना ही वो कुछ बोल रही थी और इसके बिहेवियर से भी लग रहा था कि वो नाराज़ है। हालांकि इन दोनों की आपस में ऐसी कोई बात नहीं थी कि वो इससे नाराज़ होती। आसिम को महसूस हो रहा था कि जैसे वो इससे दूर हटा चाह रही हो लेकिन हट नहीं पा रही हो, क्योंकि दोनों तरफ दूसरे लोग भी बैठे थे और वो दोनों दरमियान में सोफे पर कभी बैठे थे, इसलिए वो वहाँ से हिल भी नहीं पा रही थी। आसिम ने अपनी जेब से 5-5 हज़ार वाले कड़ारे नोट निकाले और 50,000 के बदले जब 70,000 दिए तो अलीज़े खुशी से पागल हो गई और फटाफटी वहीं पर खड़े खड़े वो नोट गिन लिए। आसिम भाई, आप तो छा गए हैं। देखा अम्मी, आप मुझे ऐसे ही मना कर रही थी। आसिम भाई तो बड़े अच्छे हैं, अलीज़े ने कहा तो आसिम नजरें चुराने लगा। इसके दिल में कसक सी उठी थी, लेकिन वो अब इस बारे में बिल्कुल भी कुछ नहीं सोच सकता था। इसने फौरन से रुख दूसरी तरफ कर लिया था। इसका निकाह हो चुका था और अब वो अपनी बीवी के साथ बहुत ज़्यादा सिंसियर था। यह अलग बात थी कि वो इससे कुछ खिंची खिंची सी बैठी थी। दूध पिलाई की रकम मिलते ही अलीज़े ने अपने हाथ में पकड़ा दूध का ग्लास आसिम को थमाया, जिसने फौरन से पी लिया तो हर तरफ रुखसती का शोर मच गया। मिशाल को उठाया जा रहा था। इसकी माँ ने इसके सर पर बड़ी सी चादर डाली और इसे गले से लगा लिया। मिशाल रोते हुए माँ के गले से लगी खड़ी थी। इसका दिल धक धक कर रहा था। ऐसे लग रहा था कि इस शादी का कोई फ़ायदा ही नहीं। वो बहुत ज़्यादा बदगुमान हो चुकी थी और अब ये बदगुमानी न जाने कहाँ तक चलनी थी। आसिम भी बिल्कुल इसके पीछे खड़ा था और इसके रोने की आवाज़ ऐसे अजीब सी उलझन हो रही थी, लेकिन वो इसे रोक भी नहीं सकता था। वो जानता था कि वो अपने माँ बाप के घर से रुखसत होकर दूसरे घर में जा रही है तो फिर रोना तो आएगा ही। हालांकि दोनों घर करीब करीब ही थे।
दरअसल आगा जान के तीनों बेटों के घर साथ थे। पहला घर बड़े खानजादा साहब यानी कि अकबर खानजादा और इसके दरमियान वाला असगर खानजादा का, और इसके बाद सबसे आखिर में आसिम के वालिद यानी बाबर खानजादा का था। अलीज़े भी बहुत ज़्यादा रो रही थी। इसकी जान से प्यारी बहन अब इससे जुदा होकर साथ वाले घर जा रही थी। इसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन वो खुश भी थी। इसे शुरू से अपनी बहन की शादी का बहुत शौक था और अब वो शौक पूरा हो रहा था, लेकिन फिर भी ना जाने क्यों इसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे। जब आसिम खानजादा ने इसकी आंखों में आंसू देखे तो इसका दिल फटने लगा। वो अपने दिल को 1000 बार समझा चुका था कि अब वो इस बारे में नहीं सोचेगा। जो होना था वो हो चुका, लेकिन फिर भी ना जाने क्यों अलीज़े के रोने की वजह से इसे तकलीफ हो रही थी। रो अलीज़े रही थी और इसे ऐसा लग रहा था कि जैसे आंसू इसके निकल आएंगे। वो खुद पर जब्त किए अपनी बीवी के पीछे हाथ बांधे खड़ा था। वो बिल्कुल इर्द गिर्द से बेगाना बस अलीज़े को देखे जा रहा था। फिर जल्दी से इसने ये फैसला कर लिया कि वो बिल्कुल भी अपना आप नहीं खोएगा, बल्कि अपने ऊपर इतना कंट्रोल करेगा कि दोबारा कभी अलीज़े की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखेगा, बल्कि इसे अपनी छोटी कज़न ही समझेगा। मशाल को इसकी चच्ची कांधे से थाम कर गाड़ी की तरफ ले जा रही थी और अलीज़े अपनी बहन का लहंगा संभाल रही थी। इसकी आंखों से अब भी आंसू निकल रहे थे, लेकिन इसने भी खुद पर थोड़ा बहुत कंट्रोल कर लिया था और अब इसके रोने की आवाज़ किसी तक भी नहीं जा रही थी। फिर 8-10 कदमों के फासले के लिए मशाल को लैंड क्रूज़र में बैठा दिया गया। वो भी ड्राइवर के साथ वाली सीट संभाल गया था। पीछे इसकी बीवी घूंघट में चेहरा छुपाए सिसकियों के साथ रो रही थी और वो अगली सीट पर बड़े आराम से बैठा था। 1 मिनट से पहले ही गाड़ी बाबर खानजादा हाउस के अंदर पहुंच गई। बाराती पैदल आ रहे थे। सब लोग गेट के अंदर दाखिल हो रहे थे। गाड़ी सहन के बीचों बीच जाकर खड़ी थी। वो गाड़ी से उतर चुका था, लेकिन अभी तक इसने अपनी बीवी को नीचे नहीं उतारा था। इसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। इससे पहले कि वो कुछ करता, घर के सभी लोग भी वहीं पर आ गए। एक खानदान की शादी थी, इसलिए दुल्हन वाले भी पीछे आ गए थे। अलीज़े ने दरवाज़ा खोला और अपनी बहन का हाथ थाम कर इसे बाहर निकाला तो मशाल का दिल टूट सा गया। इसका दिल चाह रहा था कि इसका शौहर ही इसे बाहर निकाले। इसने ड्रामे, फिल्मों और कहानियों में तो यही पढ़ रखा था कि दूल्हा ही अपनी नई नवेली दुल्हन को हाथ थाम कर इसे बारात वाले दिन गाड़ी से बाहर उतारता है, लेकिन इसके मामले में तो न जाने क्या हो गया था। अलीज़े से बाहर निकाल चुकी थी और इसका हाथ थामे इसे अंदर की तरफ ले जा रही थी। बाकी बाराती जा चुके थे, बस तीनों फैमिलीज खुद ही थीं और इन तीनों फैमिलीज के भी अच्छे खासे लोग थे। घर के सभी बड़े ड्राइंग रूम में बैठकर बातें करने लगे और अलीज़े बहन को लेकर बहनोई के कमरे में आ गई। कमरा खूबसूरती से सजाया गया था। वाह मशाल आपी, आसिम भाई ने तो कमरा बहुत अच्छा सजवाया है। सुर गुलाबों से सारा कमरा सजाया गया था और अब अलीज़े भी मशाल को इसे देखने के लिए फोर्स कर रही थी, लेकिन वो नज़र झुकाए हुए थी। अलीज़े ने इसके चेहरे से घूंघट हटा दिया था, वो भी सिर्फ थोड़ी देर के लिए, ताकि वो कुछ आरामदेह महसूस करे। इसे सोचा था कि जब वो यहाँ से बाहर जाएगी, दूल्हे के आने से पहले वो बहन के चेहरे पर घूंघट डाल देगी। वो बार बार मशाल को कह रही थी कि आसिम भाई बड़े अच्छे हैं, देखो इन्होंने कितनी अच्छी डेकोरेशन करवाई है, लेकिन मशाल का दिल टूटा हुआ था। इससे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। वो किसी से भी इस बात का जिक्र नहीं कर सकती थी जो इसके साथ हो चुका था। घर के सभी बड़े ड्राइंग रूम में बैठे चाय पी रहे थे। मुलाजिम चाय और दूसरे लवाजमात पेश कर रहे थे, लेकिन किसी ने भी दूसरी चीज़ों को छुआ तक नहीं। सब लोगों ने बारात का खाना खाया था और अब चाय की तलब हो रही थी। आसिम वहाँ पर मौजूद नहीं था। वो ड्राइंग रूम के साथ मलहक कमरे में खड़ा शीशे के सामने अपना जायज़ा ले रहा था। वो खुद को नॉर्मल रखने की भरपूर कोशिश कर रहा था। वो सोच रहा था कि वो अपनी बीवी को धोखा नहीं देगा। वो इस लड़की को धोखा बिल्कुल भी नहीं देगा जिसके बारे में
اس نے سن رکھا تھا کہ وہ اپنی پڑھائی پورا کرنی چاہتی ہے اور ابھی شادی کے چکر میں نہیں پڑھنا چاہتی تھی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ آخر اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ اگر اس کی خواہش پوری نہیں ہوئی تو یہ اس کا اپنا مسئلہ ہے۔ وہ شیشے کے سامنے کھڑا خود کو سمجھا رہا تھا۔ شیشے میں اسے اپنے دو عکس دکھائی دے رہے تھے۔ ایک عکس کی آنکھوں میں ذرا الجھن تھی اور دوسرا اسے سمجھانے کی بھرپور کوششوں میں لگا ہوا تھا، اور عاصم ان دونوں کا لڑائی جھگڑا دیکھ رہا تھا۔ جب ایک عکس نے کہا کہ تم اپنی پہلی محبت کو کبھی نہیں بھلا پاؤ گے، بس تم خاندان والوں کے پریشر میں آ کر یہ شادی کر چکے ہو اور تم اس سے کبھی بھی نہیں نبھا پاؤ گے۔ جیسے اس عکس نے کہا تو دوسرا عکس بھی اس پر پھٹ پڑا۔ خاموش ہو جاؤ، میرا دماغ خراب مت کرو، میں اپنی شادی نبھاؤں گا، اس معصوم کا دل نہیں توڑوں گا۔ آخر اس کا کیا قصور ہے؟ اس کا یہی قصور ہے کہ اس نے خاندان والوں کی عزت کی خاطر خاموشی اختیار کر لی اور مجھ جیسے کو اپنے نکاح میں قبول کر لیا۔ اس کا دل کچھ کہہ رہا تھا اور دماغ کچھ۔ اس کا سارا جسم درد سے پھٹ رہا تھا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا کہ ابھی وہ چکرا کر زمین پر گر پڑے گا۔ آخر میں جب ایک عکس نے کہا کہ تم ایک ناکام آدمی ہو، تم اپنی شادی نہیں چلا پاؤ گے، تو اس نے اپنے ہاتھ کا مکہ بنایا اور شیشے پر دے مارا۔ تو وہ شیشہ جو بہت ہی مہنگا اور مضبوط تھا 1000 ٹکڑوں میں بٹ گیا، اور اس کا ہاتھ بھی تھوڑا بہت زخمی ہو گیا، لیکن اسے درد محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے پکا عہد کر لیا کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ بے وفائی نہیں کرے گا، بلکہ اس کے ساتھ ایسے نارمل زندگی گزارے گا کہ جیسے ایک شادی شدہ جوڑا گزارتا ہے۔ اس نے ڈریسنگ ٹیبل کی دراز سے ایک لوشن نکالا اور اسے اپنے ہاتھوں پر مل لیا۔ خون نہیں نکل رہا تھا، بس ہلکی ہلکی سوجن ہو رہی تھی۔ وہ خود کو نارمل اور فریش کرتا ہوا کمرے سے باہر نکل آیا۔ 9 بج چکے تھے اور جیسے وہ ڈرائنگ روم میں آیا تو وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ شاید سبھی لوگ اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے تھے اور اس کے چچا لوگ بھی اپنے گھر واپس چلے گئے تھے۔ وہ ٹھنڈی سانس باہر خارج کرتا تیز تیز قدموں کے ساتھ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اوپر پہنچ گیا۔ وہ اب اپنے ہی کمرے کے دروازے کے باہر کھڑا یہ سوچ رہا تھا کہ وہ کس طرح اندر جائے۔ وہ پھر سے نروس ہونے لگا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ عاصم خانزادہ، عاصم گروپ آف کمپنیز کا CEO اس وقت اتنا نروس ہو رہا تھا کہ اگر اسے اس کا کوئی آفس بوائے دیکھ لیتا تو حیران ہی رہ جاتا۔ ایک دنیا ڈرتی تھی اس سے، بزنس کی دنیا میں اس کا ایک نام تھا، اور اب وہ اپنی بیوی سے ڈر رہا تھا۔ حالانکہ اس کا کوئی قصور نہیں تھا اور نہ ہی وہ یہ سمجھتا تھا کہ مشال اس کے بارے میں کچھ جانتی ہے۔ پھر اس نے ایک ٹھنڈا سانس خارج کیا اور دروازہ کھول کر اندر پہنچ گیا۔ جیسے وہ اندر گیا تو ایک حسینہ کو گھونگھٹ اوڑھے اپنے ہی بیڈ پر بیٹھا دیکھا تو اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ ایک باوقار اور باعزت مرد تھا جسے یہ منظور نہیں تھا کہ وہ اپنی نئی نویلی دلہن کو چیٹ کرے، اس لیے اس نے اپنی محبت کو 7 پردوں میں چھپا دیا تھا اور سوچ لیا تھا کہ اس نے کبھی محبت کی ہی نہیں ہے۔ اس نے کمرے کا دروازہ بند کیا تو مشال کا دل ڈوبنے لگا۔ اسے سب اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ کوئی زمانہ تھا جب اسے انتظار تھا کہ کب وہ عاصم کی دلہن بنے گی، لیکن اب اسے سب بالکل ہی بیکار سا لگ رہا تھا۔ دروازہ بند کرنے کے بعد وہ دھیمی چال چلتے ہوئے اس کے قریب آیا اور پھر بیڈ پر براجمان ہو گیا، لیکن ابھی تک اس کا گھونگھٹ نہیں اٹھایا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ آخر مشال کے ساتھ مسئلہ کیا ہے۔ وہ بھی اس کے بارے میں عجیب عجیب سوچنے لگا تھا جیسے وہ سوچ رہی تھی، لیکن ان دونوں کی سوچوں میں ایک فرق تھا۔ مشال کی سوچوں پر مشال کو پورا یقین تھا، لیکن عاصم کو بھی کوئی یقین نہیں تھا۔ وہ بس یہی سوچ رہا تھا کہ مشال کے ساتھ کوئی نہ کوئی مسئلہ تو ہے۔ پھر اس نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بڑے پیار سے اس کا گھونگھٹ ہٹایا اور اس کے ماتھے پر بوسہ دیا تو وہ جھکی ہوئی نظریں مزید جھکا گئی۔ اس کا دل کرچی کرچی ہو گیا تھا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ کتنا ڈھونگی انسان ہے، ایک طرف اس سے محبت نہیں کرتا اور دوسری طرف اس کے سامنے ایسے ظاہر کر رہا ہے کہ جیسے وہ اسے بے انتہا محبت کرتا ہے۔ اس نے مشال کا ہاتھ تھاما اور جیسے اس پر بوسہ دیا تو وہ سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔
اسے خود بھی سمجھ نہیں آئی تھی کہ آخر وہ کیوں اس کی طرف دیکھ رہی ہے، بس وہ اس کی ہمت کو سلام پیش کر رہی تھی کہ کیسا انسان ہے۔ چہرے پر ایسا خمار طاری کر رکھا تھا کہ جیسے وہ اس سے بے انتہا محبت کرتا ہے، لیکن مشال جانتی تھی کہ وہ اندر سے کیا چاہتا تھا اور کیا ہو گیا ہے۔ مشال میری جان، کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ تم کیوں اداس ہو؟ مجھے لگ رہا ہے کہ تم خوش نہیں ہو، اس نے اس کا ہاتھ سہلاتے ہوئے کہا، تو وہ اپنا ہاتھ چھڑوا کر ذرا پیچھے ہو کر بیٹھ گئی۔ تو عاصم کی بدگمانی مزید بڑھ گئی، لیکن اس نے سوچ لیا کہ وہ کوئی زور زبردستی یا غصے سے نہیں بلکہ آرام سے اس سے بات کرے گا۔ مگر پہلے اس نے سوچا کہ اپنی بیوی کا حق ادا کر دے، اس کے بعد ہی باقی باتیں ہوتی رہیں گی۔ اس نے سب سے پہلے اپنی گولڈن کلر کی شیروانی کی جیب میں ہاتھ مارا اور اس سے ایک لمبی سی ڈبیا نکالی۔ اس کے اندر ایک خوبصورت بریسلیٹ تھا جس میں قیمتی ہیرے جڑے ہوئے تھے۔ اس نے وہ بریسلیٹ نکالا اور اس کی نازک کلائی پر پہنانا چاہا تو وہ مزاحمت کرنے لگی۔ وہ مزاحمت کر کے اپنا ہاتھ پیچھے کر رہی تھی، لیکن اس نے اس کا ہاتھ تھام رکھا تھا، اور پھر بعد میں مشال کی بھی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ اس سے اپنا ہاتھ چھڑوا پاتی۔ وہ بھی سوچو کہ سمندر میں غرق ہو گئی تھی کہ آخر یہ انسان چاہتا کیا ہے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ جو اس نے سنا تھا یا جو وہ دیکھ رہی ہے، ان دونوں میں سے کیا سچ ہے۔ اس کے دماغ میں کھلبلی سی مچ گئی تھی۔ وہ بریسلیٹ پہنا چکا تھا اور اب خود ہی اس کی تعریف بھی کر رہا تھا۔ اس نے مشال سے بھی اس کی رائے لی تھی کہ کیا اسے وہ بریسلیٹ پسند آیا ہے یا نہیں، لیکن اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ اس کے بعد اس نے جیب سے کیش نکالا جو اس کے حق مہر میں لکھا گیا تھا، کیونکہ حق مہر ادا کرنا تو سب سے زیادہ ضروری ہے۔ جب تک کوئی مرد حق مہر ادا نہیں کرتا تو اس کی بیوی اس پر حلال نہیں ہوتی، اور وہ اپنے رشتے کو جلد سے جلد حلال کرنا چاہتا تھا۔ وہ اپنی ذہنی کشمکش سے نکلنا چاہتا تھا۔ وہ اپنے ماضی کو بہت پیچھے چھوڑ آیا تھا۔ 15-20 منٹ پہلے اس نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اس کا ماضی ہے ہی نہیں، بلکہ اس کا ماضی ایک کوڑا کاغذ ہے جس پر وہ اب اپنی محبت کی داستان لکھے گا۔ اس نے مشال کے ہاتھ پر مہر کی رقم رکھی جو اس نے چپ چاپ لے لی اور بعد میں ایک طرف رکھ دی، تو وہ حیران رہ گیا۔ لڑکیاں تو بڑی خوش ہوتی ہیں اور مہر کی رقم کو بڑا سنبھال کر رکھتے ہیں۔ مشال، اب بتاؤ کیا ہوا ہے؟ مجھے تم کچھ پریشان اور الجھی سی لگ رہی ہو، اگر کوئی الجھن ہے تو مجھے بتاؤ۔ اس نے ایک مرتبہ پھر سے اس کا ہاتھ تھام کر کہا تو وہ نم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھنے لگی اور نفی میں سر ہلا دیا۔ اس سے کیسے کہہ سکتی تھی کہ وہ کیسے مان سکتی تھی یہ ایک انسان ہے جو اس سے اتنی محبت جتا رہا تھا، اور وہ اس کا رویہ بھی دیکھ چکی تھی، تو اس بات کو کیسے مان لیتی جو اس نے دوسروں کے منہ سے سنی تھی۔ مشال، اگر تم نہیں بتانا چاہتی تو اور بات ہے، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ کوئی بات تمہیں پریشان کر رہی ہے۔ اگر تم اس پر یقین نہیں کر سکتی تو کوئی بات نہیں، لیکن اگر تم مجھ سے شیئر کرتی تو مجھے اچھا لگتا، وہ کہہ رہا تھا، اور وہ جو چپ چاپ سن رہی تھی۔ وہ اپنا ہاتھ اس کے چہرے پر پھیر رہا تھا اور وہ محبت پاش نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی، اس کے چہرے پر پھیر رہا تھا۔ اسے اپنی حسین رات کو محسوس کر رہی تھی۔ آج ان کے ملن کی رات تھی جسے وہ خراب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ کسی زمانے میں اس نے عاصم کو دل و جان سے چاہا تھا، اتنا چاہا تھا کہ اس کے لیے خودکشی بھی کرنے کے لیے تیار تھی، لیکن یہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ عاصم بھی اس بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ لیکن پھر خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ ان دونوں کا آپس میں رشتہ گھر کے بڑوں کی مرضی سے ہوا، تو پھر مشال کو کچھ کرنا ہی نہیں پڑا۔ مگر شادی سے کچھ روز پہلے جب اسے عاصم کے بارے میں وہ خبر ملی تو وہ ٹوٹ سی گئی تھی۔ وہ سوچتی رہتی تھی کہ وہ انکار کر دے، لیکن انکار کر ہی نہیں پائی تھی، کیونکہ محبت کے معاملے میں انسان سنگ دل نہیں ہو سکتا۔ جب محبت مل رہی ہو تو پھر کون کم بخت ہوگا جو اسے ٹھکرائے گا، بھلے محبت بھیک میں کیوں نہ مل رہی ہو۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے اسے نہ جانے کیا کیا کہہ رہا تھا، اور وہ بس مسکرائی جا رہی تھی۔ عاصم نے سوچ لیا کہ وہ آج سے اپنی زندگی کی وہ حسین شروعات کرے گا جس کے بارے میں اس نے سوچا تھا۔ بھلے اس نے مشال کے ساتھ یہ سب نہیں سوچا تھا، لیکن وہ ایک با تہذیب لڑکا تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اپنی شادی نبھائے گا۔ وہ سب کچھ بھلا چکا تھا اور اب اس کو دوبارہ یاد کرنے کا بالکل بھی نہیں سوچ رہا تھا۔ مشال اس کے کندھے پر سر رکھے یہ سوچ رہی تھی کہ آخر اس سے یہ بدگمانی ہوئی کیسے۔ وہ خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی سمجھ رہی تھی۔ وہ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر رہا تھا۔
پہلے تو عاصم کو لگ رہا تھا کہ مشال کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، لیکن اب وہ بالکل نارمل بیٹھی تھی، تو اس نے بھی اس بارے میں سوچنا چھوڑ دیا تھا۔ آج ان کے ہجر کی پہلی رات تھی جو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے گزاری۔ صبح کا سورج طلوع ہوا تو پہلے مشال کی آنکھ کھولی۔ وہ اس کے ساتھ بستر پر سوئی ہوئی تھی، لیکن ان دونوں کے درمیان اچھا خاصا فاصلہ تھا۔ وہ اٹھی اور اپنے بال کیچر میں قید کر لیے۔ عاصم کا رخ اسی کی طرف تھا۔ وہ اب اس کے چہرے کو دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر رہی تھی۔ ایک منٹ کے لیے اس کے ذہن میں وہ بات گونجی تھی، اس کا دماغ پھر سے پھٹنے لگا اور اس نے اپنی محبوب کے اوپر سے نظریں ہٹا لی۔ جیسے وہ وہاں سے اٹھ کر جانے لگی تو عاصم نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ اٹھ چکا ہے۔ وہ دیکھ بھی چکا تھا کہ وہ کب سے اسے دیکھے جا رہی ہے، اور پھر اس نے اس کے چہرے پر آنے والی ناگواری بھی دیکھ لی تھی۔ وہ ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر بیڈ سے نیچے اتر گئی تو وہ حیران رہ گیا کہ آخر اس لڑکی کے ساتھ مسئلہ کیا ہے۔ کبھی بالکل نارمل ہو جاتی ہے اور کبھی ایسے بیہیو کرتی ہے جیسے وہ اس رشتے سے خوش نہ ہو۔ وہ بیڈ پر لیٹا ہوا اس کے باہر نکلنے کا انتظار کر رہا تھا۔ 15-20 منٹ بعد وہ پنک کلر کا سوٹ پہن کر باہر آئی تو وہ اسے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ وہ بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس نے تو کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ اتنی خوبصورت ہے۔ لمبے بال کمر کو چھو رہے تھے جو ایسے لگ رہے تھے کہ جیسے اسٹریٹ کروائے ہوں۔ اس کے بال بہت زیادہ سلکی اور لمبے تھے۔ وہ اب ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی ڈرائر سے اپنے بال خشک کر رہی تھی۔ ایک لمحے کے لیے عاصم کو لگا کہ وہ اس میں کھو سا گیا ہے۔ وہ بستر سے اٹھا اور اس کے پیچھے پہنچ گیا۔ وہ اس کے پیچھے کھڑا اسے دونوں کندھوں سے تھامے اس کے ایک کاندھے پر سر رکھے شیشے میں اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ بھی شیشے میں اسے دیکھ رہی تھی۔ اب اس کے چہرے پر کوئی ناگواری نہیں تھی۔ اسے باتھ روم میں یہ سوچ لیا تھا کہ وہ بیکار ہی سوچ رہی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ بھی اس سے اتنی محبت کرتا ہے کہ جتنی وہ اس سے کرتی ہے۔ پھر ایک دم وہ وہاں سے ہٹنے لگی، لیکن اس کے چہرے پر کوئی ناگواری نہیں تھی، بس چہرے پر مسکراہٹ ہی تھی۔ عاصم ہٹے نا، مجھے آپ کی داڑھی چبھ رہی ہے۔ جیسے اس نے کہا تو عاصم کی ہنسی نکل گئی۔ رات کو بھی وہ یہی کہتی رہی تھی اور اب بھی کہہ رہی تھی۔ اس میں عاصم کا کیا قصور تھا؟ وہ کوئی لڑکی تھوڑی تھا۔ بھلے ہلکی ہلکی بیئرڈ تھی، لیکن وہ مشال کو اپنے نرم ملائم چہرے پر اور گردن پر چبھ رہی تھی، اس لیے وہ دور ہٹ گئی تھی۔ اچھا جی، جیسے آپ کی مرضی۔ ہم آپ کو کوئی تکلیف دینے کے لیے تو نہیں ہے، بلکہ ہمارا تو دور دور تک تکلیف سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ ہم تو محبت کا پیغام لائے ہیں۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر محبت سے چور لہجے میں بولا تو وہ ایسے گھبرانے لگی جیسے آج ان کی شادی کا پہلا دن ہو۔ حالانکہ وہ شادی کی وہ رات گزار چکے تھے جن میں میاں بیوی آپس میں بہت زیادہ اٹیچ ہو جاتے ہیں۔ عاصم چھوڑے نا مجھے تیار بھی ہونا ہے۔ چچی جان کیا کہیں گی کہ میں دیر سے اٹھی ہوں؟ وہ اپنا ہاتھ چھڑواتے ہوئے بول رہی تھی، لیکن وہ اس کا ہاتھ نہیں چھوڑا تھا۔ ارے چھوڑو امی کو، بلکہ امی کے بیٹے پر کنسنٹریٹ کرو، کیونکہ تم یہاں پر میرے لیے لائی گئی ہو، نہ کہ امی کے لیے۔ وہ بار بار ہی رومانٹک ہو جاتا تھا اور وہ بیچاری شرما سی جاتی تھی۔ عاصم نے اپنے ماضی کو بہت پیچھے چھوڑ دیا تھا اور وہ دل سے اپنے اس رشتے کو نبھانے چل نکلا تھا، لیکن مشال کی بدگمانی ابھی مکمل طور پر دور نہیں ہوئی تھی۔ کبھی کبھی وہ بیچاری محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس بات کو بھلا دیتی تھی، اور کبھی جب وہ عاصم کا چہرہ دیکھتی تو اسے وہ الفاظ یاد آنے لگتے جو کسی اور نے اس کے کان میں ڈالے تھے، اور وہ آج تک اسے سچ مانتی آئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ بھی باتھ روم میں گھس گیا۔ جب وہ نہا کر باہر آیا تو مکمل طور پر تیار ہو کر صوفے پر بیٹھے موبائل استعمال کر رہی تھی۔ عاصم جلدی تیار ہو، پھر نیچے چلیں، اس طرح اچھا نہیں لگتا۔ وہ بار بار یہی کہہ رہی تھی کہ جلدی نیچے چلیں۔ ایسے اپنی ساکھ بڑی پیاری تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کی چچی نے اس کی عادات کی وجہ سے پسند کیا ہے، اور آج وہ پہلے دن ہی خود کو غلط ثابت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ہاں میری جان، بس 2 منٹ، میں نے کون سا تمہارا جتنا تیار ہونا ہے۔ وہ بالوں میں کنگھا پھیرتے ہوئے مسکرا رہا تھا اور وہ پیچھے بیٹھی اس سے دیکھ رہی تھی۔ 5 منٹ میں تیاری مکمل کرنے کے بعد وہ اس کی طرف منہ کر کے باہیں پھیلا کر کھڑا ہو گیا۔ اب چلیں، وہ بولا تو وہ اسے دیکھتی رہ گئی۔
चौड़ा सीना और चॉकलेट ब्राउन कलर की शलवार कमीज में वो इतना हसीन लग रहा था कि वो इस पर से नजरें नहीं हटा पा रही थी। 1 मिनट, फिर इसकी सारी बदगुमानी हवा हो गई थी। वो सोफे से उठी और इसकी बाहों में हाथ डालकर चलने लगी। इन दोनों ने एक दूसरे की बाहों में हाथ डाला हुआ था और कंधे से कंधा मिलाकर चलते जा रहे थे। वो अपने कमरे से निकले और फिर सीढ़ियां उतरते हुए नीचे पहुंच गए। चचा चची नाश्ते पर इनका इंतजार कर रहे थे। आसिम अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था, इस वजह से इसके माँ बाप को इसकी शादी की बड़ी जल्दी थी। जब हो चुकी थी, सबसे पहले वो चचा चची से मिली, उसे बहुत ज़्यादा दुआएं दे रहे थे और बेटी और बहू के चेहरे पर आने वाली मुस्कुराहट देखकर वो दिल से खुश हो रहे थे। वो समझ रहे थे कि वो अंदर से खुश है। वो नहीं जानते थे कि इन दोनों के जहनों में क्या खिचड़ियाँ पक रही हैं और वो खुद पर कितना जबर करके इस रिश्ते को निभाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। नाश्ता करने के बाद वो भी डाइनिंग टेबल पर बैठे थे कि अलीसे और इसकी माँ नाश्ता लेकर आ गईं। वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो रही थी कि इन लोगों ने पहले ही नाश्ता कर लिया। अरे हमीदा, इस सब की क्या ज़रूरत थी? हम कोई गैर थोड़ी हैं, घर की बात है, घर के बच्चे हैं, नाश्ता कर लिया तुम लोगों ने, ख्वामख्वाही तकलीफ़ की। शाजिया बेगम ने कहा तो हमीदा बेगम के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। इन्हें अपनी बेटी की किस्मत पर रश्क हो रहा था कि इतना अच्छा ससुराल मिला है। वो नहीं जानती थी कि आगे किस्मत ने इनकी बेटी के लिए क्या क्या सोच रखा है। मिशाल और अली से बातें करने लगी थी, मगर वो इन दोनों की तरफ नहीं देख रहा था, बल्कि अपना मोबाइल यूज़ कर रहा था। फिर थोड़ी देर बाद घर के दूसरे लोग भी आ गए। सब लोग आपस में वलीमे के बारे में डिस्कस करने लगे थे। सारा दिन यूं ही गुजर गया। तीनों फैमिली सारा दिन इकट्ठे रहीं, पर शाम 4 बजे ही सब लोग अपने अपने घर चले गए, क्योंकि वलीमे के लिए भी तो तैयार होना था। वलीमे का फंक्शन घर पर नहीं बल्कि हॉल में रखा गया था। फिर रात के 8 बजे सभी लोग हॉल के लिए रवाना हो गए। वो खुद कार ड्राइव करके आया था। इसकी कार में सिर्फ और सिर्फ इसकी बीवी थी। इसने एक हाथ स्टीयरिंग पर रखा हुआ था और दूसरा हाथ अपनी बीवी के हाथ पर। मिशाल दिल से खुश हो रही थी। वो सिल्वर कलर की मैक्सी में मलबूस इंतहा की खूबसूरत लग रही थी और वो इसे देख देख कर खुश हो रहा था। फिर वो भी हॉल पहुंच गए और वलीमे का फंक्शन शुरू हो गया। वो दोनों स्टेज पर बैठे सबकी मुबारकबाद वसूल कर रहे थे और फिर रात के 11:30 बजे खानज़ादा फैमिली अपने घर आ गई। वो चेंज करने के लिए जाने लगी तो आसिम ने इसका हाथ पकड़ लिया। बेगम साहिबा अभी से चेंज करने लगी हैं, हमें भी तो आंखें सेकने दें। मैंने तो देखा ही नहीं, वो इसकी गर्दन पर हाथ मलते हुए बोला तो वो कांपने लगी। वो मुंह से कुछ भी नहीं बोल पाई थी। इसने इसे पकड़कर बेड पर बैठाया तो वो चुपचाप बैठ गई। वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि इसका दिल चाह रहा था कि बस इसे देखता ही रहे। इन दोनों की जिंदगी की गाड़ी चल निकली थी। अभी शादी का 4था दिन ही था कि मिशाल पर एक मर्तबा फिर से बदगुमानी का दौरा पड़ गया था। वो हंस हंस कर किसी से मैसेज पर बात कर रहा था और वो सोफे पर बैठी नागवारी से ऐसे देख रही थी जैसे इसने बात मुकम्मल की तो वो किसी बिफरी हुई शेरनी की तरह इस पर झपट गई। वो इसका गिरबान पकड़े खड़ी थी। आसिम, आप मुझे धोखा नहीं दे सकते। आप क्यों अलीज़ा से बातें करते हैं? अब मैं आपकी बीवी हूँ और आपकी साली है। जैसे मिशाल ने कहा तो इसका दिमाग घूमने लगा कि आखिर इसे ये सब कैसे पता चला, लेकिन वो गलत समझ रही थी। ऐसे तो इसी दिन वो सब कुछ भुला दिया था जिस दिन इनका निकाह हुआ था। इसने मिशाल का हाथ पकड़ा और इसे बेड पर बैठा दिया। मिशाल मेरी जान, क्या हुआ तुम्हें? तुम गलत समझ रही हो, ऐसी कोई बात नहीं है। वो इसे समझा रहा था मगर वो गुस्से से चीखते चिल्लाते जा रही थी। और फिर इस बात का आखिर ये निकला कि इसने अपने तकिया उठाया और सोफे पर आकर लेट गई। रात के 9 बज रहे थे। वो इसे मनाने की भरपूर कोशिश कर रहा था लेकिन वो मान ही नहीं रही थी। आखिरकार वो भी हार मान गया। 3-4 दिन यूं ही गुजर गए और फिर जब वो इसके लिए गजरे लेकर आया तो वो मान गई। वो ऐसी थी, कभी कभी इस पर बदगुमानी का दौरा पड़ता और कभी वो सब कुछ भुला देती, लेकिन जब भी अलीज़ा के घर आती तो वो फिर से बदगुमान होने लगती। वो अलीज़ा से तो कुछ नहीं कहती थी, लेकिन इसके जाने के बाद आसिम से झगड़ा करती कि तुमने इसे बुलाया होगा। वो 100 बार कह चुका था कि ऐसा कुछ नहीं है, मगर वो मानती नहीं थी। इनकी ज़िंदगी ऊंच नीच से होती हुई आखिर इस मुकाम तक पहुंच गई जिस वक्त वो हामला हो चुकी थी।
حاملہ ہونے کی خبر خاندان میں پھیلی تو ہر کوئی مبارکباد دینے کے لیے ان کے گھر آ گیا۔ اس دن بھی مشال کے ذہن پر بدگمانی سوار تھی۔ وہ اس کے لیے اس کی فیوریٹ مٹھائی لایا تھا جس کو اس نے منہ بھی نہیں لگایا تھا۔ پھر سب لوگ مبارکباد دینے کے بعد چلے گئے اور وہ بھی اپنے کمرے میں آ گئے۔ مشال، کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ آخر تمہیں کیا ہو جاتا ہے؟ کبھی کبھی تم بالکل نارمل ہوتی ہو اور کبھی عجیب سا ریئیکٹ کرنے لگتی ہو۔ وہ اس سے کہہ رہا تھا کہ آخر اس کے ساتھ کیا مسئلہ ہے، لیکن اس کے منہ سے اس طرح کی بات سن کر وہ مزید غصے میں آ گئی۔ آپ ثابت یہ کرنا چاہتے ہیں کہ میں کوئی جھوٹی ہوں، جھوٹ بول رہی ہوں؟ میں جھوٹی نہیں ہوں، بلکہ جھوٹے تو آپ ہیں جنہوں نے محبت علیزے سے کی اور شادی مجھ سے رچا لی۔ مجھے بتائیں کہ کس نے آپ کے ساتھ زبردستی کی تھی؟ وہ ایک دم سے چلانے لگی تو وہ غصے میں آ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ رات کافی ہو چکی تھی، لیکن پھر بھی وہ اپنی گاڑی لے کر گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ وہ سڑکوں پر ادھر ادھر ریش ڈرائیونگ کرتے ہوئے جا رہا تھا۔ وہ اتنی تیز سپیڈ میں گاڑی چلا رہا تھا کہ کوئی بھی اس کی گاڑی کے سامنے آتا تو پھر جان سے جاتا، لیکن یہ اس کی خوش نصیبی یا دوسروں کی کہ کوئی بھی نہ آیا۔ اس نے ایک طرف گاڑی کھڑی کر دی تھی اور اسٹیئرنگ پر سر رکھے خود کلامی کر رہا تھا۔ مشال، آخر تم چاہتے کیا ہو؟ میں نے سب کچھ بھلا کر تمہیں دل سے قبول کر لیا اور اب اپنے رشتے کو بھی دل و جان سے نبھا رہا ہوں، تو پھر تم کیوں گڑے مردے اکھاڑتی ہو؟ وہ اپنے آپ میں باتیں کیے جا رہا تھا۔ اس سے مشال پر بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا اور وہ یہ بھی سوچ رہا تھا کہ آخر وہ یہ سب کیسے جانتی ہے۔ اس نے تو آج تک کبھی بھی اس بات کا ذکر کسی سے نہیں کیا تھا، لیکن ایک مشال تھی جو ہر وقت یہی بات پکڑ کر بیٹھ جاتی تھی۔ اب ان کی شادی کو پورے 3 ماہ ہو چکے تھے، لیکن اب بھی مشال نارمل نہیں ہوئی تھی۔ کبھی وہ اس سے محبت جتاتی تو کبھی اتنا بدگمان ہو جاتی کہ کمرے میں نہیں سوتی اور ساتھ والے کمرے میں سو جاتی اور پھر صبح اٹھ کر باہر آ جاتی۔ کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ انہوں نے کتنی راتیں ایک دوسرے سے علیحدہ گزاری ہیں۔ ایک منٹ کے لیے اس کا دل چاہا کہ وہ مشال کو سب کچھ سچ سچ بتا دے کہ ایک زمانہ تھا لیکن وہ گزر گیا۔ وہ علیزے کو پسند کرتا تھا، لیکن اب اسے پسند کرتا تھا کیونکہ وہ اس کی بیوی تھی۔ وہ کہنا چاہتا تھا کہ وہ صرف اور صرف اسے چاہتا ہے اور وہ اپنا رشتہ بھی اپنی مرضی سے نبھا رہا ہے، لیکن پھر اس نے سوچا کہ اس طرح معاملہ مزید بگڑ جائے گا۔ پھر اس نے مشال کے فیوریٹ گول گپے لیے اور گھر پہنچ گیا۔ وہ اپنے کمرے میں مکمل اندھیرا کیے ہوئے تھی۔ اس نے لائٹ آن کی تو وہ اس کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ کچن سے پلیٹ بھی لایا تھا اور اب اپنے ہاتھوں سے گول گپے بنا کر اسے کھلا رہا تھا جو وہ مسکرا کر کھائے جا رہی تھی۔ جب وہ یہاں سے چلا گیا تھا تو اسے سوچ لیا تھا کہ وہ کچھ زیادہ بول رہی ہے۔ جب وہ کہہ رہا ہے کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے تو وہ مان کیوں نہیں لیتی؟ آج ان کی بدگمانی پھر سے ختم ہو گئی تھی۔ وہ دونوں ہی نہیں جانتے تھے کہ نہ جانے پھر یہ بدگمانی کب سر اٹھا لے۔ یہ دن بھی گزر گیا۔ اگلے دن اس کے سسرالی اس کے گھر آئے ہوئے تھے۔ علیزے بھی آئی ہوئی تھی، لیکن اب وہ اس سے نہیں دیکھ رہا تھا۔ مشال علیزے کو اپنی محبت کے قصے سنا رہی تھی کہ آسم مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے اور وہ ہر وقت میرے لیے چیزیں لاتا رہتا ہے۔ وہ جھوٹ تو نہیں بول رہی تھی نا؟ علیزے بھی سن کر خوش ہو رہی تھی۔ دن پہ دن گزرتے گئے اور آخرکار وہ دن بھی آ گیا جب اس نے ایک شہزادے کو جنم دیا۔ سب لوگ بہت زیادہ خوش تھے۔ ہسپتال کے کوریڈور میں اپنے بیٹے کو اٹھایا تو اس کی آنکھوں میں ہلکی ہلکی نمی اتر آئی، لیکن یہ خوشی کے آنسو تھے۔ پھر اسی وقت ہی ڈاکٹر باہر آئی اور ایک بری خبر سنائی کہ مشال کی طبیعت بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، بہت زیادہ بلڈ ضائع ہو گیا ہے، سب لوگ اس کے لیے دعا کریں۔ جیسے سب نے سنا تو خوشی کا ماحول ماتم میں بدل گیا۔ بیٹا ان کی گود میں آ چکا تھا، لیکن اب اس بچے کی ماں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی تھی۔ پھر 1 گھنٹے کے بعد ایک دل دہلا دینے والی خبر سامنے آئی جسے سن کر آسم چکرا کر زمین پر گر گیا۔ مشال اب اس دنیا میں نہیں رہی تھی، وہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی۔ وہ سب لوگوں کے سامنے مرد ہونے کے باوجود بھی اپنی بیوی کی موت پر آنسو بہا رہا تھا۔ اس سے کنٹرول نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے اس کے ساتھ اپنی زندگی کے پورے 15 ماہ گزارے تھے اور اس سے بہت زیادہ اٹیچ ہو گیا تھا، لیکن اب وہ اسے چھوڑ کر جا چکی تھی۔ ہر طرف ماتم کا سما تھا۔ پھر 2-3 گھنٹے کے اندر ہی وہ لوگ گھر پہنچے اور مشال کی آخری رسومات بھی ادا کر دی گئیں۔ اس کا پھول سا بیٹا پہلے دن ہی مسکین ہو گیا تھا۔ اس کی ماں بس دنیا میں نہیں رہی تھی۔ آسم اپنے بیٹے کو کسی کو بھی نہیں دے رہا تھا۔
वो खुद ही इसे उठाए हुए था। एक अलीज़े थी जो कभी कभी इसे उठा लेती और वो इसे ना रोकता। सब घर वाले चले गए थे, लेकिन अलीज़े अब भी अपनी चची के घर ही थी। वैसे भी घर साथ साथ थे। इसने कहा था कि वो यहाँ पर रहकर सब कुछ संभाल लेगी, क्योंकि इसकी चची तो बहुत ज़्यादा बीमार रहती थी और वो एक छोटा बच्चा नहीं संभाल सकती थी। दिन यूं ही गुजरते गए। अब मिशाल को गए हुए पूरे 25 दिन गुजर चुके थे, लेकिन अलीज़े अब भी इनके घर पर रह रही थी। वो अपने भांजे का मुकम्मल तौर पर ख्याल रख रही थी। आसिम को सिर्फ इस पर यकीन था। दोपहर का वक्त था, वो ऑफिस से वापस आ चुका था और अब अपने अकबर को देखने के लिए बेताब हो रहा था। इसकी माँ और बाप कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रहे थे, इसलिए वो अपने कमरे की तरफ दौड़ गया। वो कमरे के अंदर गया तो अंदर का मंजर देखकर इसकी भोली बसरी मोहब्बत फिर से सर उठाने लगी। बच्चा अलीज़े की गोद में था। वो बेड के साथ टेक लगाए आंखें मूंदे हुए थी। वो बहुत ज़्यादा थक चुकी थी और अब यूं ही सो गई थी। बच्चा इसकी गोद में सो रहा था। वो धीमी चाल चलते हुए आगे बढ़ा। इसकी मोहब्बत फिर से सर उठाने लगी थी, लेकिन वो फिर भी खुद पर कंट्रोल किए हुए था। लेकिन जैसे वो इसके सामने पहुंचा तो इसने अपने हाथ आगे बढ़ता हुआ महसूस किया। वो अपने हाथ को रोकना चाह रहा था, लेकिन वो रुक नहीं रहा था। फिर इसने अपने दाएं हाथ से इसके चेहरे पर बिखरे हुए बाल पीछे किए। वो आंखें मूंदे हुए थी, न जाने वो कब से ऐसे बैठे बैठे सो रही थी। वो अपने हाथ से इसके सिल्की बाल पीछे कर रहा था और कुछ आवारा लटें इसके चेहरे पर झूल रही थी, जो कीचड़ से बाहर निकल आई थी, जिन्हें वो इसके कान के पीछे उड़स चुका था। अचानक से कमरे का दरवाज़ा खुला और साथ साथ अलीज़े ने भी आंखें खोल दी। वो और कोई नहीं बल्कि बाबर खानज़ादा ही थे। इन्होंने भतीजे और बेटे को इस तरह तन्हाई में देखा तो बेइंतहा गुस्से में आ गए और फिर आसिम को वहाँ से बुलाने के बाद बाहर चले गए। वो बेचारी हैरान हो रही थी कि आखिर चचा इतना ज़्यादा गुस्सा क्यों कर रहे हैं। वो नहीं जानती थी कि वो अपने बेटे को अजीब हरकत करता हुआ देख चुके हैं और इनका गुस्सा भी जायज़ था। वो बाप के कमरे में गया तो इन्होंने एक अजीब खबर सुनाई, जो 2 घंटे के अंदर अंदर तीनों घरों में फैल गई। किसी को भी इस रिश्ते पर एतराज़ नहीं था। सब लोग यही कह रहे थे कि अलीज़े अपने भांजे को भी संभाल लेगी और सब कुछ फिर से ठीक हो जाएगा, लेकिन आसिम और अलीज़े को ये सब मंजूर नहीं था। आसिम अब भी अपनी बीवी के साथ बेवफाई नहीं करना चाहता था, भले वो जिंदा नहीं थी, और दूसरी तरफ अलीज़े अपनी बहनोई से शादी नहीं करना चाहती थी। वो इस वक्त ही घर से भाग आई थी जब इसकी चची ने इससे कहा था कि इसके चचा का इस तरह का इरादा है। वो अपने कमरे में आ चुकी थी और अब अपनी बहन की तस्वीर को देखकर फूट फूट कर रो रही थी। बेटा, तुम क्यों इतनी परेशान हो रही हो? कोई बात नहीं, तुम अपने भांजे को भी संभाल लोगी और आसिम का घर भी एक मर्तबा फिर से बस जाएगा। इसकी माँ इसे समझा रही थी। नहीं अम्मी, वो मेरे बहनोई हैं और ऊपर से वो बेवा हो चुके हैं, मैं शादी नहीं कर सकती। वो मुसलसल इनकार कर रही थी, लेकिन आगा जान ने आखिरी फैसला सुना दिया था। इन्होंने अपने तीनों बेटों और बहू से कह दिया था कि अब ये रिश्ता होकर रहेगा। इन्होंने तो वो भी नहीं देखा था जो बाबर खानज़ादा देख चुके थे। बाबर खानज़ादा ने बाप से इस ख्वाहिश का इजहार किया तो सब लोग इस पर डट गए और फिर आगा जान की मर्जी के मुताबिक ज़बरदस्ती इन दोनों का निकाह करवा दिया गया। वो कमरे के अंदर आया तो वो नज़रें झुकाए आंखों में आंसू लिए बैठी थी। इसके चेहरे पर कोई घूंघट नहीं था। वो कमरे के अंदर आया तो इसे उलझन सी होने लगी। इसकी भोली बसरी मोहब्बत सर उठाने लगी थी। इसे सब कुछ पता चल चुका था कि आखिर मिशाल ऐसा क्यों कहती थी। एक मर्तबा वो अपने मोबाइल पर अपने दोस्त से कह रहा था कि वो अपने कज़न अलीज़े को पसंद करता है, लेकिन अभी इनके रिश्ते का कोई चांस नहीं। और इसी दिन एक मुलाजमा ने बात सुन ली थी और फिर जाकर मिशाल को भी बता दी थी, क्योंकि इस वक्त इन दोनों के रिश्ते की बात चल रही थी। अब मुलाजमा ने इस बात का इकरार खुद ही किया था, और वो भी सिर्फ इस वजह से क्योंकि इसे अंदर ही अंदर ये गिल्ट खाया जा रहा था कि इसने इन दोनों के दरमियान बदगुमानी फैलाई थी। लेकिन अब क्या हो सकता था? मिशाल तो बस दुनिया में नहीं रही थी। वो बेड पर बैठा इससे देख रहा था। अब खुश हो तुम? ये चाहती थी ना कि तुम मेरी बीवी बनो। इसने कहा तो अलीज़े बेचारी परेशान हो गई। इसने तो ऐसा कभी सोचा भी नहीं था। पहले इसे अपने कज़न की नज़र और बाद में इसे अपनी बहनोई की नज़र से देखा था। वो तो इसकी मोहब्बत से भी अनजान थी।
لیکن وہ سمجھ رہا تھا کہ وہ سب کچھ جانتی ہے، کیونکہ اس نے اپنی ایک دوسری کزن کے ذریعے بہت پہلے علیزے تک یہ پیغام پہنچایا تھا، لیکن اس کزن نے درمیان میں ڈنڈی مار دی تھی اور علیزے سے کچھ بھی نہیں کہا تھا، اس لیے علیزے کچھ نہیں جانتی تھی۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ اس وقت علیزے نے خود ہی شادی سے انکار کیا۔ دراصل اس نے اپنی ایک کزن کے ذریعے پیغام پہنچایا تھا کہ اگر علیزے اس کا ساتھ دے تو وہ خاندان والوں کے سامنے ڈٹ جائے گا، لیکن اس کزن نے علیزے تک بات نہ پہنچائی اور اپنی طرف سے یہ کہہ دیا کہ علیزے تمہیں پسند نہیں کرتی۔ اس نے علیزے کا ہاتھ تھاما تو وہ پیچھے ہونے لگی۔ عاصم، ہم دونوں کا نکاح ہو چکے، لیکن میں اس نکاح کو نہیں مانتی، اس میں میری کوئی مرضی شامل نہیں ہے۔ اس نے کہا تو عاصم کو ایک دھچکا لگا۔ وہ تو سمجھ رہا تھا کہ شاید وہ اس کی محبت کو مان چکی ہے، اس لیے نکاح کیا ہے۔ علیزے میری بات سنو، میں تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں۔ جیسے اس نے کہا تو علیزے نے ایک چیخ ماری، کیونکہ اسے اپنے قریب کرنے لگا تھا۔ اس کی چیخ کی آواز سن کر 2 منٹ کے اندر دروازے پر دستک ہونے لگی۔ گھر کے لوگ آ چکے تھے۔ عاصم کو بڑا غصہ آیا۔ اس نے دروازہ کھولا اور سب سے کہہ دیا کہ علیزے نے ایک چھپکلی دیکھ لی تھی۔ سب لوگ عاصم کو غلط سمجھ رہے تھے کہ نہ جانے اس نے علیزے کے ساتھ ایسا کیا کیا کہ وہ چیخ مارنے پر مجبور ہو گئی۔ سب لوگ جا چکے تھے۔ اس نے ایک مرتبہ پھر سے دروازہ بند کیا۔ علیزہ جو بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی، اس نے اسے پیچھے دھکا دیا تو وہ بیڈ پر جا گری۔ وہ اس کے پاس کھڑا تھا، پھر اس نے ایک ہی سانس میں ساری کہانی علیزے کے گوش گزار کر دی۔ علیزہ بھی حیران تھی اور کہہ رہی تھی کہ اس تک تو یہ پیغام پہنچا ہی نہیں تھا، لیکن اب جو ہونا تھا وہ ہو چکا تھا۔ درمیان میں مشال بیچاری نے اتنی بڑی قربانی دی تھی، اور عاصم نے بھی، لیکن اسے سب کچھ بدل چکا تھا۔ اس نے علیزہ سے کہا کہ وہ اپنی زندگی کی نئی شروعات کرنا چاہتا ہے، تو وہ بھی انکار نہیں کر پائی، کیونکہ وہ انکار کر کے کیا حاصل کر لیتی۔ اور پھر یوں ہی وقت گزرتا گیا۔ ان کی شادی کو 1 ہفتہ گزر گیا۔ علیزہ بھی اس سے بہت زیادہ اٹیچ ہو گئی تھی۔ وہ اسے اتنی محبت دیتا کہ علیزہ کو اپنی قسمت پر رشک ہونے لگتا تھا، لیکن کبھی کبھی اسے اپنی بہن بھی یاد آتی تھی۔ لیکن عاصم اسے سمجھاتا تھا کہ جو اللہ کو منظور تھا وہی ہوا ہے، اس میں ہمارا تو کوئی قصور نہیں، اور وہ بھی سمجھدار تھی، بہت جلد اس کے بعد سمجھ جاتی تھی۔ مشال اب نہیں رہی تھی اور وہ دونوں اپنی زندگی ہنسی خوشی گزارنے لگے تھے۔